راج عرض یپر دریا بچھتا سور سے چھوٹا زاسا یہاں سے کان صفحہ یہ گسا یپر ہون یہاں سے یپر کین انسان چھنے کان پکت کین زانی مونی ایس یاربل آب کھلان کنی وقت اوزن نلگن آب آسا کی پتہ ایس یاربل اس کھلان آب سنہ سے ہے کان اس کھلت کین تیار سے گندگی آسا یہ دریا بچھتا نہ سے کنی جایت وار بستا دریا بچھتا پیٹا تیتا چھوٹا سے آسا یہاں کہ آب آسا چھے اور یہاں سے وادا بون تین ایس آب مگر دنیا چھوٹا سے آسا دریا بچھتا پیٹا اتھ سے کان صفحہ یہ گسا سس میر بھی کران کہ اتھ گس کی صفحہ یس پانچ پانچ شی شی تیز گچے کم سے کم صفحہ یس گس گسی یس یپری چھ آسا ہون یم چھڑ کے وجہ سے دی نہ لگ لگ بچے چھ نیرا نبر تمن چھ پتے دورا ہون نکم سے دی چھڑ کے وجہ سے دچھو اچن اچن گیا چھ حالت گمچن وریا چھ دان چھ نیرا ایم مکر اب سے دی مکر ار سے تھن بس ونا کہ اگر اس ایم کنسرن ایم ڈپارٹمنٹ اس یت صفائی کرے کیا یہ آب یہ ٹھوٹ وسان دریاوس مز تہ اریگیشنس مز تھی گسان ام سی بان چلان پلو چلان ام سی بیمار وسمت شی شی رت گسان یت عام طور صفائی گسن ہم چاہتے ہیں کہ یہاں کا یہ جو ایک کوڑا کرکٹ ہے یہ صاف کیا جائے دریا جہلم کو صاف رکھا جائے تاکہ ہمیں یہاں کے لوگوں کو پینے کا صاف پانی ملے اریگیشن کے لیے بھی ٹھیک ٹھاک رہے تاکہ ہماری فصل بھی خراب نہ ہو جائے میں میر یاسین جموں کشمیر کے ضلع بارہمولہ سے انڈیا انہرڈ کے لیے